الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال جل شأنه في مقام آخر يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالی نے انسان کے بدن میں دل کو وہ مقام عطا کیا ہے کہ اگر وہ سدھر جائے تو انسان کے تمام اعضاء سدھر جاتے ہیں اس کی پوری زندگی سدھر جاتی ہے اس کی تمام باتیں تمام کام شریعت کے عین مطابق گزرنے لگتے ہیں دلوں کی اصلاح دلوں کا سدھار یہ سب سے عظیم مقصد اور سب سے پہلا مقصد ہے اور ان دلوں کے سدھارنے میں جو بات سب سے زیادہ اثر انداز ہوتی ہے جو چیز دلوں کے سدھار کے لیے سب سے اہم ہے وہ اللہ کا تقوی اللہ کا ڈر کہ بندہ اپنے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کر لے
اس پر کسی جان پہچان کے آدمی کی نظر پڑے نہ پڑے، اس کے بڑوں کی اس پر نظر پڑے نہ پڑے، وہ اپنے اللہ کی نظر کو ہمیشہ اپنے اوپر محسوس کرے، غیب میں اللہ سے ڈرتا رہے، اللہ کا ڈر اس کی زندگی پر ہمیشہ غالب رہے۔ یہ دلوں کو سدھارنے والے اعمال میں سے سب سے بہترین عمل ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے سینے کی طرف، اسی دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، الا ان التقوی ہا ہونا، الا ان التقوی ہا ہونا، کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سب خبردار، سن لو، پہچان لو کہ بے شک تقوی یہاں ہوتا ہے۔ آپ نے اپنے دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ایک سے دو مرتبہ فرمایا۔ تو بس حاضرین، ہمیں اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرانے کی ضرورت ہے۔ اللہ کا تقوی اگر ہوگا تو یاد رکھیں، ہمیشہ یہ بات ذہن میں ہوگی کہ مجھے ایک دن مرنا ہے، اللہ کے سامنے پہنچنا ہے، حساب و کتاب دینا پڑے گا، میں نے جو بھی کہا اس کا حساب و کتاب جب تک اللہ کے پاس نہ دے دوں اس سے نجات نہیں ملے گی۔ میں نے جو بھی کیا جب تک اس کا صحیح سبب اللہ کے سامنے بیان نہ کر دوں مجھے نجات نہیں ملے گی۔ یہ فکر اسی وقت پیدا ہو سکتی ہے جب ہمارے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، اللہ کا ڈر ہو، اللہ سے ڈرنے والے بنے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے جو وصیتیں کی، اپنے تمام انبیاء کو اللہ نے جو احکامات دیے، ان احکامات میں سب سے بڑا حکم، سب سے بڑی وصیت یہی تقوی کی تھی، اسی اللہ کے ڈر کی تھی کہ اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ کا تقوی دل میں زندہ رکھو، کچھ بھی کرنے سے پہلے، کہنے سے پہلے اللہ کے ہاں حساب و کتاب کی تیاری کر لو۔ اسی تقوی کا اللہ نے تمام انبیاء کو حکم دیا، اسی تقوی کا اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کو حکم دیا، اور تمام انبیاء نے اپنی امتوں کو اسی تقوی کی وصیت کی، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب کبھی خطبہ دیتے، کوئی اہم بات آپ کو کہنی ہوتی، اپنے صحابہ سے جب کوئی خطاب کرتے تو ان تین آیتوں کو خاص طور پر پڑھتے جس میں اللہ تعالیٰ نے تقوی کا حکم دیا، اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا ہے۔ معزز حاضرین، اگر کسی بندے میں اللہ کا تقوی، اللہ کا ڈر ہو، اگر کوئی اپنے دل میں اللہ کے تقوی کو پالے، تو یاد رکھیں یہ آخرت کی کامیابی کی ایک ضمانت ہے۔ آخرت میں حاصل ہونے والے مختلف انعامات و اکرامات اس کا ایک بڑا سبب ہے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کا تقوی پیدا ہو جائے۔ معزز حاضرین، ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ جنت اسے ملے، جنت کے اسے قریب کر دیا جائے۔ تو اللہ تعالی قرآن مجید میں فرماتے ہیں، وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، کہ اللہ تعالیٰ نے متقیوں سے جنت کو قریب کر دیا ہے۔ متقی لوگوں کی یہ خوش نصیبی ہے کہ اللہ تعالیٰ جنت ان سے قریب کر دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، میں انشاء اللہ تعالیٰ کچھ ایسے اکرامات کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا، ایسے کچھ انعامات کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا کہ جو متقی کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نصیب کریں گے۔ ویسے جس کے دل میں تقویٰ ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کی دنیا کی حفاظت کر لیتے ہیں، اس کے اعمال کی حفاظت کر لیتے ہیں، اس کی زبان کی حفاظت کر لیتے ہیں، دشمنوں کے مکر سے اس کی حفاظت کر لیتے ہیں۔ غرض یہ کہ جس کے دل میں حقیقی معنوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، بے شمار دنیاوی فوائد کا قرآن و حدیث میں ہمیں تذکرہ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ متقی اور پرہیزگار بندوں کی حفاظت کرتے ہیں، متقی پرہیزگار بندوں کے ساتھ ہوتے ہیں، متقی پرہیزگار بندوں کی مدد میں ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے فرشتے نازل کرتے ہیں۔ بہت سی آیات ہیں، بہت سی احادیث ہیں جو بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تقوی والوں کا اس دنیا میں کیسے کیسے ساتھ دیتے ہیں۔
میں آپ کے سامنے آخرت میں قیامت کے دن متقیوں کو جو اللہ تعالیٰ انعام و اکرام سے نوازے گا اس میں سے کچھ انعامات کا تذکرہ کروں گا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ان انعامات اکرامات کو سننے کے بعد ہمارے دلوں میں اللہ کا تقوی اور ڈر پیدا ہو جائے اور ہم اللہ تعالیٰ سے حقیقی معنوں میں ڈرنے والے بن جائیں۔ معزز حاضرین، وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن متقیوں سے جنت کو قریب کر دیں گے۔ جنت کا قرب اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے۔ حساب و کتاب مکمل ہو جانے کے بعد اللہ تعالیٰ جنتیوں کو، اللہ تعالیٰ جنت میں جنتیوں کو داخل کرے گا۔ اس میں اللہ تعالیٰ متقی پرہیزگار لوگوں کو جنت کے اعلیٰ مقامات سے نوازے گا، متقی پرہیزگاروں کو اللہ تعالیٰ جنت کے اونچے مقامات سے نوازے گا۔ تو ان سے پہلے، سب سے پہلا انعام اللہ تعالیٰ یہ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ متقیوں سے جنت کو قریب کر دیں گے۔ جنت کا قرب انسان کو خوش کر دینے والا ہے۔ جنت کے قریب ہو جانا اس کے کامیابی کی ایک بشارت ہے، اس کے کامیابی کی ایک نشانی ہے۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، اور معزز حاضرین، آخرت میں کامیابی اگر کوئی چاہتا ہے، آخرت میں کامیابی اگر کوئی چاہتا ہے تو جو کام اسے کرنے چاہیے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالی نے فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر لے اور اللہ کا ڈر دل میں پیدا کر لے، اللہ سے ڈرنے لگے، اللہ کی خشیت اس کے دل میں ہو، اللہ کا تقوی اس کے دل میں ہو، فرمایا اللہ تعالیٰ نے فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، حقیقت میں یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں، یہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ تو معزز حاضرین، کامیابی کی ضمانت اللہ تعالیٰ نے اسی خشیت و تقوی میں رکھی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کا تقوی ہو، ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر ہو، تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں کامیابی نصیب فرمائیں گے۔ اور معزز حاضرین، اگر عزت چاہیے، قیامت کے دن انسان چاہتا ہے کہ اسے عزت ملے، مقام ملے، مرتبہ ملے، تو تقوی سب سے بہترین عمل ہے کہ جس کے ذریعے بندہ قیامت کے دن عزتوں کا، انعام و اکرام کا، مرتبے کا حقدار ہو سکتا ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ تم میں سے سب سے باعزت وہ ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ کا تقوی زیادہ ہو، جو اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہو، اپنے اعمال کو، اپنے اقوال کو اللہ کے ڈر سے روک لینے والا ہو۔ تو یاد رکھے، یہی حقیقت میں تم تمام لوگوں کے مقابلے عزت و مرتبے کا حقدار ہوتا ہے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تو معزز حاضرین، اکرام اسی کو ملے گا جس کے دل میں اللہ کا تقوی ہو، اللہ کا ڈر ہو۔ اور اسی طریقے سے قیامت کے دن نجات اگر چاہیے، اللہ کے عذاب سے اگر کوئی بندہ بچنا چاہتا ہے، جہنم کے عذاب سے اگر کوئی بندہ بچنا چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ اپنے دل میں وہ تقوی پیدا کرے، زندگی میں اللہ سے ڈرنے والا بن کے رہے، اللہ کی خشیت اس کے دل میں ہو۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا۔ اس آیت کی تفسیر علماء کرام نے لکھا ہے کہ قیامت کے دن جہنم کی پیٹھ پر اللہ تعالیٰ ایک پل بنائیں گے، ایک پل اللہ تعالیٰ رکھیں گے، جس کے تعلق سے احادیث میں آتا ہے کہ وہ پل تلوار کی دھار سے کہیں زیادہ تیز ہوگا، تلوار کی دھار سے کہیں زیادہ تیز ہوگا۔ لوگ اپنے اپنے اعمال کے حساب سے اس پر سے گزریں گے، اور اکثریت کٹتے کٹاتے اسی جہنم میں اس پل کے ذریعے گر جائے گی۔ اسی کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، کہ تم میں سے ہر کسی کو اس پل پر سے گزرنا ہے، اس صراط پر سے گزرنا ہے، جو جہنم کی پیٹ پر، جہنم کے منہ پر رکھا جائے گا۔ فرماتے ہیں كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، اس کا فیصلہ ہو چکا ہے، ہر ایک کو اس پر سے گزرنا ہے۔ ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا، پھر اللہ نے فرمایا کہ جن کے دلوں میں اللہ کا تقوی ہوگا، جن لوگوں نے اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزاری ہوگی، جن لوگوں نے اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزاری ہوگی، فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم ان لوگوں کو نجات دلائیں گے،
ان لوگوں کو ہم نجات دلائیں گے، ان کو ہم اس سے بچا لیں گے، اس پر سے ہم اس کو بڑی آسانی سے گزار دیں گے۔ وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا، بلکہ اس کے مقابلے جتنے ظالم ہوں گے، جنہوں نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہوگا، وہ اپنے گھٹنوں کے بل اس جہنم میں گرا دیے جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو اسی جہنم میں چھوڑ دیں گے۔ تو معزز حاضرین، صراط جو قیامت کے دن جہنم کی پیٹ پر رکھا جانے والا ایک راستہ ہے، اگر اس سے کوئی بچنا چاہتا ہے تو بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کریں، اللہ سے ڈرنے والے بنے، متقی پرہیزگار بنے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اس صراط کے عذاب سے، اس صراط کے آزمائش سے بچا لیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جو متقیوں کے لیے اور انعامات کا تذکرہ کیا، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اعمال کی قبولیت، اس دن اعمال کے لیے ہر کوئی پریشان ہوگا، اعمال قبول ہوں گے کہ نہ ہوں گے، ہر کسی کو پریشانی لاحق ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اسی بندے کے اعمال کے قبولیت کا وعدہ کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، جو اللہ سے ڈرنے والے ہوں۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ متقی اور پرہیزگار لوگوں کے اعمال کو قبول کرتے ہیں۔ یہ قیامت کا وہ دن ہوگا کہ جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عاملۃ الناصبہ تصلی نارا حامیہ، کہ قیامت کے دن ہر کوئی اپنی زندگی میں محنت کر کے، تھک تھکا کر کے قیامت کو پہنچے گا، نتیجہ کیا ہوگا؟ اعمال کی برائی کی وجہ سے، تقوی کے نہ ہونے کی وجہ سے، اعمال کے بگاڑ کی وجہ سے دہکتی ہوئی جہنم کی آگ میں وہ داخل ہو جائے گا۔ اس دہکتی ہوئی آگ سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کی نیکیوں کو قبول کر لے، اور انہی بندوں کی نیکیاں اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے تقویٰ رکھا ہو، جنہوں نے اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزاری ہو۔ اور معزز حاضرین، یہ بھی یاد رکھے کہ قیامت کے دن جنت کے استحقاق کا، جنت کے مستحق ہونے کا جو سبب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیا، اس کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا، کہ یہ وہ جنت ہے کہ اس کو میراث میں ہم ان لوگوں کو دیں گے، اس کا حقدار ہم ان لوگوں کو بنائیں گے، مَنْ كَانَ تَقِيًّا، جو حقیقت میں اللہ سے ڈرنے والا ہو، تقوی پرہیزگار ہو، تقوی پرہیزگاری رکھنے والا ہو، متقی پرہیزگار ہو، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت کا وارث بناتے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت کا وارث بناتے ہیں۔ تو جنت وراثت میں اسی کو ملے گی جس نے اللہ کا تقوی اپنے دل میں رکھا ہو، جو اللہ سے حقیقی معنوں میں ڈرنے والا ہو۔ تو معزز حاضرین، اللہ کا ڈر، اللہ کا تقوی، یہ صرف زبانی بات نہیں ہے، اللہ کا ڈر یہ ہے کہ آپ غیب میں، اکیلے میں، جب کسی اور کی نظر آپ پر نہ پڑتی ہو، جب آپ کا دل چاہتا ہو، آپ کے دلوں میں لالچ پیدا ہوتی ہو، کسی انصاف کا تقاضا ہو، یا آپس حقوق کے مسائل ہو، ان تمام مسائل میں، ایسے تمام حالات میں اللہ کا ڈر اپنے دل میں پال کر کے، اللہ کی شریعت کی خلاف ورزی نہ ہونے دے کر کے، اللہ کے مطیع و فرما بردار ہو کر کے رہیں، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے جنت بطور میراث عطا کی ہے، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنتوں کا وارث بناتا ہے۔ معزز حاضرین، اگر کوئی بندہ چاہتا ہے، اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ جنت میں اونچے درجات اسے ملے، جنت میں اعلیٰ درجات کا وہ حامل ہو، جنت کے اعلیٰ درجات میں اسے جگہ ملے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے دلوں میں اللہ کا تقویٰ پیدا کرے، اللہ سے ڈرنے والا بنے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے لیکن الذین اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنیہ تجری من تحتها الانہار وعد اللہ لا یخلف اللہ المیعاد۔ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ، لیکن وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کا تقوی اختیار کیا، اپنے رب سے ڈرنے والے بنے، اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنیہ، ان کو اللہ تعالیٰ اونچے اونچے بالا خانے عطا کرے گا، جو پے در پہ ایک کے اوپر ایک بہترین بالا خانے ہوں گے، بہترین اونچی منزلیں ہوں گی، بڑے بڑے مقامات ہوں گے، اونچے اونچے مقامات ہوں گے، تجری من تحتها الانہار، کہ جن کے نیچے سے اللہ تعالیٰ نہریں بہائے گا، جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی،
فرمایا اللہ تعالیٰ نے وعد اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، لا يخلف اللہ المیعاد، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں کبھی خلاف ورزی نہیں کیا کرتا، اللہ تعالیٰ کبھی اپنے وعدے کو توڑا نہیں کرتا۔ تو معزز حاضرین، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بات واضح کر دی کہ یہ اونچے بالا خانے، یہ بڑی بڑی منزلیں، یہ بڑے بڑے مقام ان کو ملیں گے، الذین اتقوا ربهم، جن لوگوں نے اپنا رب، اپنے رب کا تقوی اپنے دل میں رکھا، جنہوں نے اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھا، خصوصی طور پر جیسا میں نے ابھی کہا کہ جہاں پر اللہ سے ڈرنے کا موقع آئے، جہاں پر اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا موقع آئے، جہاں پر آپ کے سامنے دو راستے ہوں، ایک آپ کا نفس ہو، ایک آپ کی اپنی خواہش ہو، ایک دل کا چاہنا ہو، یا پھر کسی قسم کی کوئی تمنا دل میں پلی ہو، وہ سامنے آپ کے مل جائے اور اللہ کا ڈر اس وقت آپ کے آڑ آ جائے، آپ نے اللہ کے ڈر کو مقدم رکھ کر کے اپنی خواہشات کو قربان کیا ہو، حرام سے اپنے آپ کو بچایا ہو، تو اللہ تعالیٰ ایسے کو یاد رکھے، ایسے کو یاد رکھے جنت کے اونچے بالا خانوں کا مستحق بنا دیتا ہے۔ معزز حاضرین، حدیث میں آتا ہے، حدیث میں آتا ہے، ان فی الجنت لغرفا یورا بتونہا من ظہورہا و ظہورہا من بتونہا، فرماتے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ جنت میں ایسے ایسے بالا خانے ہیں، جنت میں ایسے ایسے بالا خانے، ایسی ایسی منزلیں ہیں، یورا ظہورہا من بتونہا و بتونہا من ظہورہا، بالکل جیسے ٹرانسپرنٹ چیزیں ہوتی ہیں کہ باہر سے اندر کا پورا دکھائی دے، اندر سے باہر کا پورا دکھائی دے، اتنی خوبصورت منزلیں، اتنے خوبصورت مقامات، ایسے ایسے غرفے، ایسے ایسے مقامات اللہ نے جنت میں رکھے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ کہا تو کسی بدو نے پوچھ لیا، لمن ھذا یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی یہ کس کے لیے اللہ نے رکھے ہیں؟ فرمایا اللہ کے نبی نے، لمن اطاب الکلام واطعم الطعام وصلى باللیل والناس نیام، کہ جو آدمی اپنی زبان کا میٹھا ہو، اچھی بات کرتا ہو، اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچاتا ہو، لوگوں کو کھلاتا ہو، اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہو، اور جب سب لوگ سو جائیں اٹھ کر کے اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہو، رات میں نماز کی پابندی کرتا ہو، ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایسے غرف تیار کر کے رکھے ہیں، ایسے مقامات تیار کر کے رکھے ہیں، ایسے بالا خانے تیار کر رکھے ہیں کہ جس کے تعلق سے اللہ نے بھی کہتے ہیں کہ بڑے ہی خوبصورت ہوں گے، کہ جس کا ظاہری باطن سے، باطن ظاہر سے مکمل دکھائی دے گا۔ تو معزز حاضرین، یہ تمام چیزیں اسی کو ملیں گی، یہ تمام چیزیں اسی کو ملیں گی جس نے اللہ کا تقوی اپنے دل میں رکھا ہو، جو اللہ سے حقیقی معنوں میں ڈرنے والا ہو۔ اور معزز حاضرین، یہ بھی یاد رکھیں، یہ بھی یاد رکھیں کہ جب متقی پرہیزگار ہوں گے، دنیا میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے بن کر کے زندگی گزاریں گے، تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو انہیں دکھائے گا جو دنیا میں ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے، جو دنیا میں ان پر ہنسا کرتے تھے، دنیا میں ان کو ذلیل و حقیر سمجھا کرتے تھے، جن کی نظروں میں ان متقی پرہیزگاروں کا کوئی مقام و مرتبہ نہیں تھا، ایسے لوگوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، زین للذین کفر الحیات الدنیا ویسخرون من الذین آمنوا والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کافروں کے لیے دنیاوی زندگی کو بڑا مزین کر کے رکھ دیا ہے، اور یہ دنیاوی زندگی کی زینتوں میں اتنے مست ہیں کہ ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اور اللہ نے فرمایا والذین اتقوا، جن لوگوں نے اللہ کا تقوی اختیار کر رکھا، جو اللہ سے ڈرنے والے بنے، جو اللہ سے ڈرنے والے رہے، قیامت کا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ ان دنیا والوں کے مقابلے ان کو کافی اونچا رکھے گا، دنیا والوں کے مقابلے ان کو کافی اونچا رکھے گا، کافی اونچے مقامات پر ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب اجر و ثواب عطا کرتا ہے، بے حساب رزق عطا کرتا ہے۔ تو بس حاضرین، قیامت کا دن ہوگا کہ جس دن کی خوشی ہمیشہ ہمیشہ کی خوشی ہوگی، جس دن کی شرمندگی ہمیشہ ہمیشہ کی شرمندگی ہوگی، قیامت کا دن ہوگا کہ جن لوگوں سے دنیا میں مذاق اڑایا گیا، ان کے ایمان کی وجہ سے، ان کے تقوی کی وجہ سے، ان کی دینداری کی وجہ سے، قیامت کا دن ہوگا یہی دیندار، یہی تقوی والے
ان کا مذاق اڑائیں گے، بڑی تکلیف دہ بات ہوگی، ان سے بڑے اونچے مقام پر ہوں گے، بڑی تکلیف دہ بات ہوگی۔ تو معزز حاضرین، یہ اسی کو فوقیت ملے گی، یہ اسی کو اونچے مرتبے ملیں گے جنہوں نے حقیقت میں اللہ تعالیٰ کا ڈر اپنے دلوں میں پالا ہو، اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزاری ہو۔ معزز حاضرین، ایسے بے شمار فائدے ہیں، ایسے بے شمار مقامات ہیں، ایسے بے شمار انعامات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے تقوی والوں کے لیے، متقیوں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے آخرت میں تیار کر کے رکھے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے دلوں میں اللہ کا تقوی پیدا کریں، اللہ کا ڈر پیدا کریں۔ ہم ظاہری طور پر دکھانے والے بن کے نہ رہیں، لوگوں کے سامنے ایک پیچھے ایک نہ رہیں، بلکہ اللہ کا تقوی اگر کسی کے دل میں ہو تو یاد رکھے وہ لوگوں کے سامنے کے مقابلے لوگوں کے پیچھے اللہ کا خوف زیادہ رکھتا ہے، لوگوں کے پیچھے اللہ کا خوف زیادہ رکھتا ہے۔ ابو بکر صدیق نے جب اپنے خلیفہ کو چننا چاہا، عمر بن خطاب کو خلیفہ بنانا چاہا، صحابہ سے دریافت کیا، پوچھا ان سے کہ میں عمر کو اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں، تمہاری اپنی کیا رائے ہے؟ تو کئی صحابہ نے جو مشورہ دیا، ان کے تعلق سے جو بات کہی، اس میں یہ بات بڑی نمایاں تھی۔ کہنے لگے کہ عمر کا وہ مقام ہے کہ ان کا باطن ان کے ظاہر سے کہیں زیادہ اچھا ہے، ان کی تہائیاں، ان کی تنہائیاں، ان کی خلوتیں، ان کی جلوتوں سے کہیں زیادہ بہتر ہیں۔ وہ جو ظاہر ہے، ظاہر سے کہیں زیادہ باطن میں اچھے ہیں، ظاہر سے کہیں زیادہ باطن میں نیک ہیں۔ یہ ایک تزکیہ تھا، یہ ایک تعریف تھی جو صحابہ کرام نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے کہی۔ ہم میں سے کون یہ کہہ سکتا ہے کسی کے تعلق سے کہ اس کا باطن اس کے ظاہر سے کہیں زیادہ اچھا ہے؟ ہم میں سے ایک دوسرے کو ہر ایک سے ہی شکایت ہوتی ہے کہ ظاہری طور پر کرتا بہت کچھ ہے، باطن سے بڑا برا ہے، اندر سے بڑا برا ہے۔ معزز حاضرین، اپنے آپ کو ظاہری ہو کہ باطنی ہر اعتبار سے متقی اور پرہیزگار بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اللہ کا تقوی پیدا کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین۔ الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين۔ معزز حاضرین، جنتیں جب ملیں گی، جنت میں اللہ تعالیٰ نے ایسی نعمتیں رکھی ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کی زبانی ہم سنیں تو نہ کسی آنکھ نے آج تک اسے دیکھا ہے، نہ ان نعمتوں سے متعلق کسی کان نے آج تک سنا ہے، اور نہ ہی کسی کے وہم و گمان میں، کسی کے دل میں ان نعمتوں کی حقیقت کے تعلق سے خیال بھی آ سکتا ہے۔ خیال سے مافوق، خیال سے کہیں اونچی جنتیں، اس کی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں۔ اب وہاں پر انسان کو منمانی چیزیں مل جائیں، اس کی من پسند چیزیں مل جائیں، یہ اس کے لیے بڑی خیر و برکت کی بات ہے، اس کی کامیابی اور کامرانی کی بات ہے۔ اور یہ انہی کو ملے گا جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہوں۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے، جنات عدن یدخلونہا تجری من تحت الانہار لہم فیہا ما یشاؤون کذالک یجزی اللہ المتقین۔ فرماتے اللہ تعالیٰ کہ یہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی جنتیں جس میں مومن اللہ پر ایمان لانے والے داخل ہوئے ہوں گے، جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، لہم فیہا ما یشاؤون جو چاہیں گے وہ ان کو اس میں ملے گا، اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کس کو ملے گا؟ فرمایا اللہ نے، کذالک یجزی اللہ المتقین، کہ بالکل ایسے ہی اللہ تعالیٰ متقیوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں۔ یہ متقیوں کا بدلہ ہے کہ جو چاہو تمہیں ملے، جو تمنا چاہے کر لو، جو دل چاہے مانگ لو، جیسے اللہ سے جو طلب کرنا ہو کر لو، اللہ تعالیٰ ان کو سب کچھ دیں گے جو انہوں نے چاہا۔ اور فرمایا سبب کیا ہے؟ جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، اللہ کا ڈر ہو، ان کو اللہ تعالیٰ جو چاہے جنتوں میں عطا کرتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے
جنت کے انعامات میں سے یا آخرت کے انعامات میں سے ایک انعام یہ بھی ہے، ایک انعام یہ بھی ہے کہ کسی بھی قسم کے خوف سے، کسی بھی قسم کے فکر سے، کسی بھی قسم کے غم سے یہ تمام کے تمام محفوظ رہیں گے، ان کو کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی افسوس نہیں ہوگا، کسی پہ ندامت نہیں کریں گے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، کہ ان تقوی والوں کو اللہ تعالیٰ نجات دلا دیں گے، ان تقوی والوں کو اللہ تعالیٰ نجات دلا دیں گے، حفاظت کر لیں گے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ، کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی، کوئی برائی کا شکار وہ نہیں ہوں گے، اور نہ ہی کبھی وہ کسی چیز پہ غم اور افسوس کریں گے۔ ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا الَا اِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اولیاء اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ نے یہ مقام رکھا ہے، یہ انعام رکھا ہے کہ نہ ان پر کسی قسم کا خوف ہوگا، نہ ہی کوئی وہ غم کریں گے۔ یہ کون اولیاء اللہ ہیں؟ الذین آمنوا، جنہوں نے ایمان قبول کیا، وکانوا یتقون، اور اپنی زندگی میں اللہ سے ڈرنے والے تھے، اللہ کا تقوی اختیار کیے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت میں یہ مقام رکھا ہوگا، آخرت میں وہ مرتبہ رکھا ہوگا کہ ان کو کسی قسم کا کوئی افسوس نہیں ہوگا، کوئی افسوس نہیں ہوگا۔ اور ان کے اکرام کا مسئلہ یہ ہے، ان کے اکرام کا، ان کی عزت افزائی کا مسئلہ یہ ہوگا کہ یوم نحشر المتقین الرحمن وفدا، کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم متقیوں کو، پرہیزگاروں کو رحمان کے پاس وفد کی شکل میں پورے عزت و احترام کے ساتھ لائیں گے، وفد کی شکل میں، جیسے کسی بادشاہ کے پاس کسی جگہ کا کوئی ڈیلیگیشن آتا ہے، کوئی وفد آتا ہے، کسی دوسرے ملک کا کوئی قافلہ آتا ہے، پورے احترام کے ساتھ ان کو لایا جاتا ہے، تو ویسے اللہ تعالیٰ کے دربار میں یہ لوگ پورے احترام کے ساتھ، پورے عزت و اکرام کے ساتھ پیش کیے جائیں گے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ یوم نحشر المتقین، متقیوں کو اللہ تعالیٰ پورے اہتمام کے ساتھ اللہ اپنے دربار میں پیش کرے گا۔ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں نعمان ابن سعید نے کہا کنا جلوسا عند علی، ہم علی رضی اللہ عنہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، فقرأ هذه الآية، انہوں نے اس آیت کی تلاوت کی اور کہا لا والله ما على ارجلهم يحشرون، ان لوگوں کو ان کے پیروں کے بل نہیں لایا جائے گا اللہ تعالیٰ کے پاس، وہ پیدل چلتے ہوئے اللہ کے پاس نہیں لائے جائیں گے، ولا يحشر الوفد على ارجلهم، اور کہا انہوں نے کہ کسی بھی وفد کو، کسی بھی ڈیلیگیشن کو ان کے پیروں پہ نہیں لایا جاتا، ولكن بنوق لم ير الخلائق مثلها عليها رحائل من ذهب فيرقبون عليها حتى يضربوا ابواب الجنه، لكن الله تعالى ان کو ایسی ایسی اونٹنیوں پر سوار کر کے لائے گا، ایسی ایسی سواریوں پر ان کو لے کر کے جنت کے قریب لے جائے گا کہ مخلوق نے ویسی کوئی سواری دیکھی نہیں ہوگی، پوری مخلوق نے ایسی کوئی سواری نہیں دیکھی ہوگی، اس پر سونے کے بنے ہوئے لباس ہوں گے جس پر بیٹھ کر کے وہ آئیں گے، سونے کی بنی ہوئی زین ہوگی جس پر وہ بیٹھ کر کے آئیں گے، حتی یضرب ابواب الجنہ، یہاں تک کہ آ کر کے جنت کے دروازے پر وہ پہنچیں گے۔ اتنے اکرام کے ساتھ اللہ تعالیٰ متقیوں کو جنت میں لائے گا۔ معزز حاضرین، ان تمام آیتوں میں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، یہ تمام اکرامات جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں، اس کا ذکر کرتے ہوئے ہر جگہ تقریباً اللہ تعالیٰ نے تقوی کا ذکر کیا، تقوی کا ذکر کیا، متقیوں کا ذکر کیا۔ تو معزز حاضرین، تقوی کو اپنے دلوں میں پیدا کرنے کی کوشش کریں، جس کو تقوی مل جائے دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک بڑا راستہ اسے مل گیا، دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک بڑا سبب اس نے پا لیا۔ معزز حاضرین، اللہ سے ڈرنے والے بنے، اللہ کا تقوی رکھنے والے بنے، اللہ کے غیب میں خاص طور پر، اکیلے میں خاص طور پر، تنہائیوں میں خاص طور پر اللہ سے ڈرنے والے بنے، تو پورے اکرامات اللہ تعالیٰ اس آخرت میں اس کو عطا کرے گا جن کا میں نے یہاں پہ تذکرہ کیا۔ دنیا میں تو حفاظت ہوگی، دنیا میں تو اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے گا، دنیا میں اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کے ساتھ رہے گا، اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے گا، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے مقامات رکھے ہیں ان لوگوں کے لیے جن لوگوں نے زندگی میں اللہ کا تقوی اپنے دل میں رکھا ہو، تقوی کے ساتھ زندگی گزاری ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اللہ کا تقوی پیدا کرائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے حقیقی معنوں میں ڈرنے والا بنائے، غیب میں اللہ سے ڈرنے والا بنائے، تنہائیوں میں اللہ کا خوف کھانے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ اپنی خواہشات پر اللہ کے تقوی، اللہ کے ڈر کو ہمیں غلبہ دینے والا، ہمیں
ہمیں اس کو ترجیح دینے والا بنائے، جب تک ہمیں زندہ رکھے، اللہ کو ماننے والا، اللہ سے ڈرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ فرمائے، خیر کا خاتمہ فرمائے، سوئی خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. جو کچھ ہم سے غلطیاں ہو گئی ہوں، جو کچھ ہم سے نافرمانیاں ہو گئی ہوں، اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں درگزر فرمائے، اور جنت میں جتنے اللہ نے متقیوں سے وعدے کیے ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام وعدوں کا ہمیں حقدار بنائے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے جو کوتاہیاں، ہم سے جو حقوق العباد بے حقوق اللہ میں جو غلطیاں ہو گئی ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر کے ان کو حسنات میں، نیکیوں میں بدل دے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حمید المجید. معزز حاضرین، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ الحمدللہ مسجد رحمانیہ کی تعمیر کا سلسلہ چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے رحمت و کرم سے اس کے کام کو آگے بڑھائے ہوئے ہے. آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اس میں آپ اس کام کے ختم ہونے تک مکمل ساتھ دیں، اپنے سے جو تعاون ہو سکتا ہو ضرور پیش کریں، یا جس واسطے، جس بندے کو آپ لا سکتے ہوں، جس سے کوئی مدد آپ کروا سکتے ہوں، اس میں کبھی آپ پیچھے نہ ہٹیں. اللہ سے اجر کی امید رکھیں. جو کر سکتے ہوں آپ کریں. کام کو شروع کر لینا، شروع میں کسی کا ساتھ دے دینا، یہ بہت بڑی خوبی نہیں ہے. بہت بڑی خوبی یہ ہے، اونچا مقام یہ ہے کہ کام کو اس کی انتہا تک پہنچائیں، کام کو اس کی انتہا تک پہنچائیں. اپنی جو طاقت ہو، جو آپ کی حیثیت ہو، یا جو آپ کر سکتے ہو، جو آپ کے پہچان میں ہو، اس کے ذریعے اس کو کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کار خیر میں کام اپنا حصہ لگانے کی اور اپنی محنت لگانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.